NIA summons 40 teachers in Kashmir target killing probe. NIA جو نیشنل انویسٹیگیشن ایجنسی ہندوستان کی ہے انہوں نے جو تحقیقات ہے وہ چین کے پولیس سے لے لی ہے. یونین منسٹری نے یہ کلیئر کر دیا ہے یہاں کے جو یو ٹی گورنر ہے کہ جب تک یہ پروب پورا نہیں ہوگا تب تک بہت سے لوگ یو ٹی پر کشمیر پر مرلاتے رہیں گے. فی الحال جو این آئی اے ہے انہوں نے ڈیرا ڈالا ہے سری نگر میں اور اب وہ وقتاً لوگوں کو سوال جواب کے لیے بلا رہے ہیں. فی الحال جو کلنگس ہے اس پر ہندوستان اور پوری ہندوستان کی جو فوج ہے پولیس وہ پریشان ہے اور فی الحال ابھی تک جو 400 سے 600 لوگوں تک بھی ہندوستانی پولیس نے یہاں پر اریسٹ کیا ہے ان سے پوچھ تاچھ جاری ہے اور ان میں سے خاص کر تحریک حریت اور جماعت اسلامی کے لوگ بھی شامل ہے ان کو اریسٹ کیا ہے. ابھی جو ہے انویسٹیگیشن ہو رہی ہے یہ این آئی اے کر رہی ہے. ڈیٹیل پوری پڑھنے کے لیے آپ ڈسکرپشن میں جائیے وہاں پر پوری ڈیٹیل دی ہوئی ہے.